وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأتباعه وشهداء محبته وأولياء أمته وعلماء ملته وأهل سنته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. صلوا عليه صلاة وسلام يا رسول الله. بزم ہستی کے تاجدار آئے. سبحان اللہ بے شک. بزم ہستی کے تاجدار آئے. گلشن دہر کی بہار آئے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد. بزم ہستی کے تاجدار آئے. بزم ہستی کے تاجدار آئے. گلشن لہر کی بہار آئے. اور جس کے دامن میں چھپ سکے دنیا، جس کے دامن میں چھپ سکے دنیا، رسول کرم شیار آئے. سبحان اللہ. وہ رسول کرم سے آئے. کرم شیار آئے. بزم ہستی تاجدار جدار آئے. گلشن دہر کی بہار آئے. جس کے دامن میں چھپ سکے دنیا، وہ رسول کرم شیار آئے. بہت خوب، بہت خوب. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرات گرامی، انتہائی یقین و محبت کے بعد ساتھ ایک مرتبہ اور کے درود کی نظر پیش کر لیں. وقت کے دامن میں اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وآله وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حضرات گرامی، وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں کہ مزید اور اشعار سنائے ہیں. سب سے پہلے میں تمامی خوش عقیدہ وہ افراد جو یہاں آقا علیہ السلام کی عقیدت و محبت میں تشریف لائے ہیں، میں سب کو
1500 साला जश्न विलादत की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम के विलादत तैयबा के ठीक 1500 साल थे। आप 53 बरस यानी 43 ईयर्स में मक्का मुकर्रमा से मदीना पाक गए और मदीना पाक जाने के बाद हिजरी सन का आगाज हुआ जो 1447 यानी 1447 चल रहा है। अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो पूरा 1500 साल हो जा रहे हैं। तो इस वजह से हम और आप आज बहुत ही अहम प्रोग्राम में बैठे हैं। एक तो आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत तैयबा है, दूसरा हफ्ते की बहुत अहम तरीन घड़ी है जिसे यौमुल जुमा कहते हैं, जुमा है। इस मौके पर सबसे पहले मैं अपने और पूरे शहर की जानिब से उन्हें उनके गम में बराबर के शरीक होने का अहद करता हूँ और उनके लिए दुआ गो हूँ। मौला करीम जो लोग आफाते नागहानी के सबब सैलाब ज़दा होकर बहुत सारे नुकसानात उठाए हैं, मैं अहले ईमान और अहले इस्लाम की जानिब से बरादराने वतन के उन तमाम अफराद को जिन लोगों ने आफात नागहानी का हादसा झेला है, हम खास तौर पर आज के इस मौके पर पंजाब के उन सारे इंसानों को खिराज अकीदत पेश करते हैं जिन लोगों ने इस मुश्किल घड़ी में भी हिम्मत का साथ नहीं छोड़ा और उनके हक में और उनके घर वालों के लिए हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार उन्हें सब्र जमील अता फरमाए जिन्होंने अपने घर वालों को खोया। साथ ही साथ ये आफात नागहानी थी। इसके अलावा जिस मुल्क में रहते हैं ये मुल्क हमें इजाज़त देता है कि आप अपने हक का इज़हार करें। फ़लस्तीन की ज़मीन पर 50,000 से ज़ायद लोग जो एक तानाशाही की बुनियाद पे ख़त्म कर दिए गए, वो इसी साल की बात है। मैं उन तमाम शहीद होने वालों के हक़ में दुआ करता हूँ और उस जालिम हुकूमत को हिदायत की दुआ करता हूँ, इसलिए कि हम लोग बद्दुआ देने वाले कौम नहीं हैं। हम उस पैगंबर के मानने वाले हैं जो उस नबी ने दुनिया को हिदायत की दावत दी। कुरान करीम की जिस आयत मुबारका को मैंने अपने गुफ्तगू का मौजू बनाया है, कुरान करीम में रब्बी कायनात फरमाता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ए महबूब, हमने आपको सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा, सारे जहानों के लिए। यही वजह है कि सारे जहान में नबी का जश्न मनाया जा रहा है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाकदाने गिरती पे जलवागर हुए। सुबह बहारा है, विलादत की मुबारक घड़ी है, सिदरा के मक्की जिब्रील अमीन आए, हुजूर की वालिदा फरमाती है 3 झंडे लाए, एक मशरिक में लगाया, एक मगरिब में लगाया, एक काबे की छत पे लटक कर दिया। गोया वो अमन का पैगाम देने के लिए 3 झंडे, ताकि दुनिया के अंदर हुकूमतें जो भी हो मगर अमन की इजारादारी पैगंबर इस्लाम कायम करने वाले हैं। दुनिया के अंदर से जुल्म का खात्मा करने के लिए नबी को मौका की जात आई और फिर हकदारों का हक दिलाने के लिए पैगंबर आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कानून बनाए 40 साल की दौरे जिंदगी में अगर हम मुशाहिदा करें, तब तक दुनिया मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह कह रही है, अभी तो आपको रसूलुल्लाह नहीं कह रही है, मगर आपके किरदार और अमल को देखा जाए, आपके अखलाक करीमाना को देखा जाए, आपके तरीक़े कार को देखा जाए, आपकी उसूल जिंदगी को देखा जाए, आपकी तर्ज़ बंदगी को देखा जाए, आपका तरीक़े कार को देखा जाए, एक मिसाली तरीक़े कार है। कायनात के अंदर न उससे पहले निशान वाला कोई आया था, न इसके बाद कोई आएगा। पूरी दुनिया का मुत्तफ़क़ा फैसला है कि कायनात में आने वाला वो नबी जो सुबह बहारा में आया, इस शान के साथ कोई नहीं आया, इस शान के साथ कोई नहीं आया। इंसानी शक्ल में आने वाली
आवरी है, तारीख गवाह है, कुतुब सैयद के तमाम लोगों ने इस बात को नकल किया है। आकाए दो जहां तशरीफ लाए हैं, पैगंबर आखिर ज़मां खातमे पैगंबरां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत तैयबा के वक्त हुजूर की वालिदा फरमाती हैं, आसमानों पे हुजूर की वालिदा फरमाती हैं, मैंने आसमानों पे मर्द को और औरतों को उड़ते हुए देखा। क्या इंसान उड़ते भी हैं? मालूम ये हुआ कि पैगंबर की तशरीफ आवरी हो रही है, जहां से वो आए हैं वो नूर आया है। उस नूर वाले की जुलूस के लिए, इस्तकबाल के लिए वो नूर वाले कौन थे? वो हूर थे, ईमान थी, जो आसमानों पे इस्तकबाल कर रही हैं। पैगंबर आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे हैं, जनाबे जिब्रील अमीन हैं, काबे पे झंडा अलम को नस्ब कर दिया और नस्ब करके फरमाते हैं इधर हुजूर की विलादत हो रही है। फरिश्तेगान खुदाबंद कुद्दूस मौजूद हैं। सरकार की वालिदा फरमाती हैं, मेरे कानों में आवाज टकराने लगी, मेरा बेटा जैसे दुनिया में आया आवाज आई, इज़हर या सैयदल मुरसलीन, इज़हर या खातमन नबिय्यीन, इज़हर या अनीसुल गरीबीन, इज़हर या राहतुल आशिकीन, इज़हर या मुरादुल मुश्ताकीन, इज़हर या सैयदुल आलमीन। मालूम ये हुआ कायनात के अंदर सबसे पहली मिलाद कॉन्फ्रेंस इस दुनिया के अंदर हुई है तो हुजूर की विलादत तैयबा के वक्त में। उसकी वजह यह है कि जब नबी मोहतरम दुनिया में तशरीफ लाए थे तो आसमान से ईमान वाले आकर उसका इस्तकबाल कर रहे थे और 53 बरस तक मक्का मुकर्रमा में शान के साथ कोई विलादत नहीं मनाई गई, इसलिए कि 53 बरस तक मुसलमान यहाँ 40 साल तक तो कोई कलमा पढ़ने वाला नहीं था, कोई कलमा पढ़ने वाला नहीं था। 40 साल को अलग कर दे, बचे 13 साल, तो 13 साल के हालात तो ऐसे थे कि जिंदगी जीने का सलीका तो था मगर जीने का हक नहीं दिया जा रहा था। रास्ते में कांटे बिछाए जा रहे हैं, पीठ पे उझड़ियां डाली जा रही हैं, मस्जिद हराम का दरवाजा बंद किया गया है, लोगों को अपने घर से बाहर निकलना पड़ रहा है। सवाल किया जा रहा है पैगंबर ने कब मनाया? मैं पूछना चाहता हूँ, पैगंबर 53 बरस तक को हालात ही ऐसे न थे, जबकि शेब अबी तालिब में पत्तों पे और चमड़ों पे गुजारा करना पड़ा। ऐसे में विलादत, ऐसे में जुलूस, ऐसे में मीलाद मनाने का तसव्वुर नहीं। मालूम ये हुआ 53 बरस तक अहले ईमान मक्का में उतनी तादाद में न थे जब तक कि हुजूर की विलादत का जश्न नहीं मनाया गया। मगर जब आका की उम्र शरीफ 53 बरस हुई और आकाए दो जहां मदीना पाक जाने लगे, अहले ईमान के दरमियान जाने लगे, नबी कौन मक्का मदीना पाक में पहुंचने वाले हैं कि उतने में वहां इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं, सजा गलियां सजाई जा रही हैं, इंतजाम और इंसराम हो रहा है। पैगंबर आखिर ज़मां रबीउल अव्वल के महीने में मदीने में दाखिल हो रहे हैं। इधर दाखिला होना था कि उतने में एक वफद आता है और रास्ते में मुलाकात करता है। उस वफद के जो सरकर्दा थे वो हजरत बुरीदा असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हुजूर से मुलाकात करते हैं, कहते हैं या रसूल अल्लाह हम मदीना से आ रहे हैं, अहले मदीना आपके इस्तकबाल की तैयारियों में लगे हैं, आपका इंतजार कर रहे हैं, आपकी आमद का इंतजार कर रहे हैं। आज इस बात का एहसास हुआ कि 13 साल तक हमने आपके ऐलान नबुव्वत की जिंदगी पाई मगर आपको नहीं पहचान सके। आज आपके दस्ते कुदरत पर मुशर्रफ व इस्लाम होता हूँ और पढ़ाइए मुझे कलमा तैयबा। सरकार फरमाते हैं पढ़ो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह। मालूम ही हुआ हज़रत बुरीदा असलमी कलमा पढ़ते हैं, उनके साथ 70 अफराद हैं, वो सारे लोग इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं। हज़रत बुरीदा असलमी कहते हैं या रसूल अल्लाह थोड़े फासले में मदीना पाक है, वहाँ आपका इंतजार हो रहा है, आपकी आमद के लिए लोग इंतजार में लगे हैं। मालूम ये हुआ आका इरशाद फरमाते हैं क्या चाहते हो? कहा मैं खुशखबरी देने जाना चाहता हूँ। कहा जाओ। फिर रुक गए, कहने लगे या रसूल अल्लाह मैं चाहता हूँ एक शहंशाह की आमद का इस्तकबाल जिस अंदाज में लोग करते हैं उससे पहले जाने वाला मुनादी देता है कि खबरदार आने वाला कौन आ रहा है, आप मुझे अगर हुक्म दें तो मैं अपने सर के अमामे को नेज़े में बुलंद करूं और मदीना में इंटर हो जाऊं। सरकार फरमाते हैं अगर चाहते हो तो ये इजाजत है। हज़रत बुरीदा असलमी अपने सर से अमामा खोलते हैं, नेज़े में लगाते हैं, घोड़े को एड़ लगाते हैं, मदीना में इंटर होते हैं। जैसे ही मदीना पाक के अंदर दाखिल होते हैं, तीसरा दिन था, लोग इंतजार करके अब जाने वाले थे कि उतने में जाकर कहते
तक पहुंचाने वाला आ रहा है। लोग पलट के आ गए, लोग पलट के आ गए। उतने में लोगों ने देखा क्या है कि आनन फानन एक बहुत बड़ा जुलूस तैयार हो गया। उतने में सहाबा कराम के हाथों में झंडियों की जगह पे खजूर की टहनियां हैं, खजूर की टहनियां हैं। और आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए फलक शगाफ नारे लग रहे हैं, मरहबा या रसूल अल्लाह, मरहबा या हबीब अल्लाह, मरहबा या कासिम अल्लाह। मालूम ही हुआ ये नारे लग रहे हैं। उतने में बनु नज्जार की बच्चियां आई, कबीले नज्जार के लोगों ने दफ लेकर आका का इस्तकबाल शुरू कर दिया और पढ़ना शुरू की, तलअल बद्रु अलैना, तलअल बद्रु अलैना मिन सनियातिल विदाई, वजब शुक्र अलैना मादा लिल्लाहि दाई। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सरकार की आमद, सरकार की आमद, जश्न ईद मिलादुन नबी। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी मक्का मुकर्रमा से मदीना पाक के अंदर हुई। 53 बरस तक आमद के जुलूस को न तलाश करो, इसलिए कि 53 बरस तक मदीना मक्का मुकर्रमा में मुसलमान इस कंडीशन में न थे। 40 बरस तक तो थे ही नहीं और 13 बरस तक कंडीशन नहीं थी। लेकिन जैसे ही हुजूर मदीना पहुंच रहे हैं, अहले ईमान के नजदीक जा रहे हैं, उसी दिन इस्तकबाल की तैयारी। और इस्तकबाल का अंदाज क्या था? फरमाया वजबत शुक्र अलैना, हम पर शुक्र वाजिब हो गया, शुक्र वाजिब हो गया। अगर आज भी हमारे जहनों में ये सवाल उठे कि क्या आमद का कोई एक जुलूस निकला था जनाब, ये सहाब की हदीसें भरी पड़ी हैं, ये आमद ही का जुलूस था, ये सरकार की आमद ही का जुलूस है। अब रहा सवाल इस बात का, हयात कदई तकसीम होती है, तब्दील होती है। तब्दीली का मतलब यह है वो नई चीज नहीं होती। एक हदीस पाक सुनाई जाती है, कुल्लु बिदअतुन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। मैं कहता हूँ ये हदीस बिल्कुल सही है, लेकिन आप बताएं आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर ये बात कही है तो ये सिर्फ हमारे लिए है या सहाबा के लिए भी? ये बात सहाबा के लिए भी होगी। मेरे बाद जिस नई चीज का आगाज कर दिया, कुल्लु बिदअतुन दलाला, हर बिदअत गुमराही है, व कुल्लु दलालतिन फिन्नार, और हर गुमराही जहन्नम में ले जाएगी। यही हदीस पेश की जाती है। सोशल मीडिया पे नए दौर के लोग इसी बात को पेश करते हैं। कमाल की बात यह है, क्या क्या किस सादगी की बात है? इस सादगी पे कौन नंबर जाए है खुदा? लड़ते हैं और हाथ में तलवार भी नहीं। बड़ी मासूमियत के सवाल साथ पूछते हैं, बड़ी मासूमियत के साथ सवाल होता है, सहाबा ने ऐसा किया मैंने, और अगर नहीं किया तो ये बिदअत है। मैंने पूछा बिदअत का डिफिनेशन, व्हाट इज द डिफिनेशन ऑफ बिदअत? मालूम हुआ कि बिदअत क्या है? बिदअत वो है जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम के बाद, अगर कुल बिदअत ऐसी ही है तो आका करीम अलैहिस्सलाम की मिसाल ज़ाहिरी के बाद जो चीज दाखिल होगी वो सब बिदअत। अब सहाबा इकराम रिज़वान में खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दौरे खिलाफत है। आपकी दौरे खिलाफत में कुरान की इजमा का जमा करने का सिलसिला शुरू हुआ। अब मसला खड़ा हुआ, किताबी शक्ल तो फारूक आजम ने कहा इकट्ठा तो किया गया मगर किताबी शक्ल नहीं दी गई। सीना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरा है, लोग अलग अलग अपनी मस्जिदों में नमाज तरावीह की पढ़ रहे थे, तरावीह के अलग अलग नमाज पढ़ रहे थे। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इब्तिदाई 1-2 साल के बाद उन्होंने कानून बना दिया कि सारे लोगों को एक जगह कर दिया। इससे मालूम हुआ कि नमाज क्या है? दीन है। नमाज दीन का अहम तरीन रुकन है। अब जो नमाज रसूल करीम अलैहिस्सलाम के दौर में बाज़ाब्ता जारी नहीं थी, अगर वो चीज जारी किया जाए तो दीन में नया काम हुआ, और अगर दीन में नया काम हुआ, अगर इसको आप नया काम कर रहे हैं तो आप बताएं कि फिर आपका मियार ईमान क्या है? जिनकी खिलाफत का इकरार करना भी ईमान का हिस्सा है, जिनकी खिलाफत का तस्लीम करना भी ईमान का हिस्सा है। अब हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا؟ سارے لوگوں کو اکٹھا کر دیا اور اکٹھا کرنے کے بعد ایک امام کے پیچھے کھڑا کر دیا. دوسرا مرحلہ آیا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے قرآن کو کتابی شکل میں کر دیا. میں پوچھا جب یہ دین ہے یا نہیں؟ قرآن دین ہے. قرآن کو کتابی شکل میں اس حیت جزئی کے ساتھ قرآن نہیں تھا, قرآن لوگوں کی زبان پہ تھا, اورات پہ آیا. اگر ہم کہتے ہیں کہ یہ بدعت ہے تو پھر بتاؤ کہ قرآن بدعت ہے تو اس کے پڑھنے سے ثواب ملے گا یا گناہ ملے گا؟ اور اگر آپ اس دلیل و حدیث پاک کو جو پیش کیا جا رہا ہے آج چند مٹھی بھر آگے میں نمک سے زیادہ حیثیت نہیں ہے, مگر نئی جنریشن کو کیا کریں گے؟ اس نئی جنریشن کو کیا کریں گے جو لے کر آتے ہیں کہتے ہیں یہ حدیث پاک ہے. ایک صاحب حدیث لے کر آئے, میں نے ان کو دوسری حدیث دکھا دی. انہوں نے کہا کہ حضور کی حدیث ہے, اس پہ آپ کیوں نہیں عمل کرتے؟ میں نے نکال کر بخاری کی حدیث دے دی کہ ایک دن آقا جو صلی اللہ علیہ وسلم حالت نماز میں ہیں, اچانک حضور نے اپنے جوتے اتار دیے. اچانک اپنے جوتے اتار دیے. صحابہ نے بھی نماز کے اندر جوتے اتار دیے. حضور نے سلام پھیرنے کے بعد پوچھا کہ آپ لوگوں نے اپنے جوتے کیوں اتار دیے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کو دیکھا تو اتار دیا. انہوں نے کہا کہ میرے جوتے کے نیچے کوئی نجاست لگی تھی اس لیے میں نے اتارا. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں مسجد نبوی کے اندر صحیح حدیث ہے کہ حضور اور ان کے اصحاب جوتا پہن کے نماز پڑھ رہے تھے. اگر آپ حدیث اتنی حدیث کی بات کر رہے ہیں, یہ حدیث اور اس کے راوی صحیح ہیں. اگر صرف ایسے ہی چند کتابوں کو پڑھ کر اگر عالم بن جانا چاہتے ہو, اس کے ناسخ و منسوخ کے معاملات اگر آپ کو نہیں معلوم, بس آپ کو حدیث چاہیے, تو یہ حدیث صحیح ہے. آپ مسجد کے اندر جوتا پہن کے اتنے جوتے پڑھیں گے کہ شکل نہیں پہچانی جائے گی. دکھاؤ ہمیں حدیث. کوئی برداشت کرے گا؟ حدیث پاک کے اندر ہے, حضور کے صحابہ کر رہے تھے. تو حدیث اچھا ایک بات یہ ہے, یہ جو حدیث کی کتابیں ہیں یہ کیا ہے؟ سنت ایک بدعت ہے. حدیث کی کتابیں بتائیں مجھے, حدیث کی کتابیں دین ہیں یا نہیں ہیں؟ حدیث کی کتابیں دین ہے نا جناب والا, دین ہے. اچھا یہ جو مسجد ہماری پوری ہندوستان میں, پوری دنیا کے اندر جو میناریں بن رہی ہیں, قبے بن رہی ہیں, شاندار مسجدیں بن رہی ہیں, بتائیں نا حضرت سالت میں کوئی ایک مسجد ایسی تھی؟ تو یہ مسجد دین سمجھ کر بن رہی ہے دنیا؟ مجھے بتائیں کہ یہ دین کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت بن رہی ہے, تو بتائیں اس کا کیا ہے؟ تو اس کا معلوم یہ ہوا کہ حضور کی مثال کے بعد پوری دنیا کافر ہو گئی. پھر آپ کیسے ایمان والے رہ گئے؟ اس وجہ سے اس چیز کو ذہن میں رکھیں, یہ قدرت ہوتی ہے اور یہ موضوع ہی نہیں تھا. اور ورنہ اس موضوع کو آپ ابھی آج سے 100 سال پہلے اس موضوع کو بتا دیں, دنیا کے اندر یہ موضوع تھا ہی نہیں کہ حضور کی ولادت کے موقع پر بھی کوئی بات پوچھی جائے. یہ آج یہ بات کرنے کا دن ہی نہیں ہے, لیکن کلمہ پڑھنے والا انسان حضور کی ولادت طیبہ کے بارے میں وہ مسجد میں مینارے بنائے تو وہ بدعت نہیں ہے, وہ بخاری کی رسم کرے تو بدعت نہیں ہے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس بات کو بخاری میں بلاؤ. جناب بات والا, پہلے تو بخاری ہی بدعت ہے آپ کی روشنی میں, پھر بخاری کی حدیث کیسے صحیح ہو جائے؟ کیا حضور نے کہا تھا میرے بعد کوئی ایک میری امت میں بخاری پیدا ہوگا اور وہ جو اکٹھا کر لے گا؟ ایک حدیث دکھا دو مجھ کو. یا خود امام بخاری نے کہا ہو کہ میری ہی بات سارے عالم میں ہوں میں چھایا ہوا, مستند ہے میرا فرمایا ہوا. کہیں ایسا انہوں نے فرمایا؟ 1400 برس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت طیبہ اور آپ کی آمد کے مختلف طریقے ہیں. اس بات کو ذہن میں رکھا جائے کہ ان طریقوں میں اگر کوئی چیز ناجائز عنصر ہے تو وہ ہرگز قابل قبول نہیں ہے, لیکن اگر جائز ہے. اب مجھے آپ بتائیں کہ جلوس مدینہ جو تھا جس میں طلع البدر علینا پڑھا جا رہا تھا, جس میں مرحبا یا رسول اللہ کے نعرے لگ رہے تھے وہ نعرہ تھا, جس میں جم غفیر تھا وہ جلوس تھا. اب آپ بتائیں ہمارے جلوس میں اس تین کے علاوہ کیا تھا؟ اس تین کے علاوہ کیا تھا ہمارے یہاں؟ نعرے لگے, نعتیں پڑھی گئی, جلوس تھا حضور کی آمد کا. وہ بھی حضور کی آمد کا تھا, یہ بھی حضور کی آمد کا. مسئلہ اس بات کا ہے کہ طریقے کی مطابقت بھی ہے. اب ان تمام باتوں کے
ایک طرف رکھتے ہوئے یہ موضوع نہیں ہے اس پر بہت تفصیل کی جائے اور اس بات کی بھی کوئی ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ بہت زیادہ صفائی کی جائے، لیکن جو اپنے لوگوں کے دماغ میں بات آتی ہے تو ان چیزوں کے خلاصے کے لیے اس سے یہ معلوم ہوا کہ دین کے اندر کوئی نئی چیز نہیں داخل ہو رہی ہے۔ صحابہ کے طریقہ کار جو تھے اس میں صرف طریقہ منانے کا طریقہ بدلا ہے، قرآن تھا زبان پہ تھا کاغذ پہ آ گیا ہے، اس لیے نیا نہیں ہے نا۔ اب مسئلہ یہ ہے نماز تھی انفرادی تھی، اجتماعی طور پہ کر دی فاروق اعظم، اس میں نیا حضرت عثمان غنی ابھی ایک اذان ہوگی جمعہ کی، پھر خطبے سے پہلے ایک اذان اور ہو جائے گی جناب۔ ایک اذان جمعہ کی حضور نے ایک اذان کہی، حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں ایک اذان ہوئی، عمر فاروق کے دور میں ایک اذان ہوئی، دوسری اذان حضرت عثمان غنی نے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں اسے دین سمجھتے ہیں یا دین دنیا سمجھتے ہیں؟ معلوم ہوا دین سمجھتے ہیں، تو پھر دین میں اضافہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ اگر اضافہ ہوا تو بدعت کا فتویٰ کیا عثمان غنی پہ لگاؤ؟ بدعتی ہونے کا فتویٰ عثمان غنی پہ لگاؤ؟ اور اگر عثمان غنی پہ نہیں لگاؤ گے تو کیا اس بدعت سے بچ کے دکھاؤ گے؟ اگر ان پہ نہیں لگاؤ گے تو کیا اس اذان کو بند کر لو گے؟ کیا قرآن کتابی شکل میں اسے نہیں پڑھو گے؟ کیا مسجد میں مینارے بن گئے اور پکی بن گئی تو اس میں نہیں پڑھو گے؟ جناب وعدہ کریں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ مسجد تھی کچی تھی پکی بن گئی، قرآن کا کاغذ پہ آ گیا، اذان کی ایک کا اضافہ ہو گیا، مدارس کا قیام کہیں تھا نہیں تھا جناب، کہیں مدرسے نہیں تھے، تو کیا مدرسہ بنانا بدعت نہیں ہوا؟ دلیل کیا ہے؟ ایک چبوترا تھا، ایک چبوترے کو بیس بنا کے 1000 کمروں کی بلڈنگیں بنائی جا رہی ہیں، دلیل بنی نا؟ حضور کے جلوس مدینہ کو دلیل بنا کے اگر اس شاخ رسول احمد کا جلوس نکالے تو اس پر مدد پہ لگیں گے اور اس پہ نہیں لگیں گے؟ تو اس وجہ سے یہ اچھا ایک بات اور بھی ہے، ایک مشہور زمانہ شعر اور اتنی بار اس شعر کو کی وضاحت کی جا چکی ہے اور وضاحت نہیں کرنا ہے، یہ شعر ہے ہی سچا۔ دقت اس بات کی ہے کہ جیسے ہی آتی ہے ایک آدمی کو جماعت نہیں کہتے، ایک کو جماعت کو کہیں گے نہیں، ایک کو منفرد کہیں گے نا، ایک اکیلا کھڑا ہوگا تو منفرد ہے، ایک سے زیادہ ہوں گے تو جماعت ہوں گے نا۔ حضرت امام احمد یار خان نعیمی علیہ الرحمہ کا بڑا مشہور زمانہ شعر ہے، نثار تیری چہل پہل پہ ہزار عید ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پہ ہزار عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے ایک صرف ابلیس، اچھا ابلیس ہے نا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، قرآن میں ابلیس کا ذکر ہے اور سوائے ابلیس کے ایک ون پرسن ایک کی بات ہو رہی ہے، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اب بتائیں کہ اتنا واضح اور کھلا ہوا شعر نہ جانے کو ایک کو جماعت سمجھ لیتے ہیں لوگ اور صفائی دینے آ جاتے ہیں، ہم کو ابلیس کہہ دیا گیا، ہم کو ابلیس کہہ دیا گیا۔ نہیں، ہم نے نہیں کہا، اگر آپ نے ایکسپٹ کیا ہے تو پرابلم آپ کا ہے نا، پرابلم آپ کا حساب ہم کریں، جن کا مسئلہ ہے وہ حل کریں، سوائے ابلیس کے۔ ہم نے ابلیسی بھی نہیں کہا، ابلیس والے بھی نہیں کہا، سوائے ابلیس کے۔ اچھا اب معاملہ یہ ہے کہ اگر یہ روایت نہ ہوتی تو بھی کہتے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں شیطان 4 بار رویا، فرماتے ہیں حدیث پاک ہے، شیطان 4 بار رویا۔ پہلی بار جب رادہ درگاہ ہوا، جب اس کا اقتدار چھین لیا گیا تو رویا۔ اتنی چیز ہے، کسی کا بڑا منصب ہو، جنت یونیورسٹی کا پروفیسر ہے، پرموشن سے ڈیموشن میں آ گیا، دنیا سے اوپر گیا تھا چڑھ کے، ناری موریوں کا استاد ہو گیا تھا،
پسینہ جائے گا تو فطرت میں رونا آئے گا نا. سرکار نے فرمایا ابلیس پہلی مرتبہ کب رویا؟ جب اس کے گالے میں لعنت کا توق ڈالا گیا. پہلی مرتبہ رویا راندہ درگاہ میں لعنت کا توق ڈالا گیا. دوسری مرتبہ جب وہاں سے نکال کر پھینک دیا گیا. اس کو لعنت کا توق ڈالنے کے بعد بھی جنت میں رہنے کا پرمیشن تھا کچھ دنوں تک. پھر اس کے بعد اس کو ایک مرتبہ دنیا میں نکال کر پھینک دیا گیا. جب یہاں پھینک دیا گیا تو دوسری مرتبہ پھر رویا. پہلے تو نوکری گئی, سروس گئی, پھر پتہ یہ چلا اس کا گھر بھی چھن گیا. دونوں بار رویا. تو یہ دونوں تو اس کا پرسنل پرابلم تھا. سرکار فرماتے ہیں جب میں پیدا ہوا تو تیسری بار رویا. کب رویا تیسری بار؟ جب میں پیدا ہوا تو تیسری بار رویا. پہاڑوں میں منہ چھپا کے رویا, دھاڑیں مار کے رویا, سینہ پیٹ کے رویا. کیوں رویا؟ اس لیے کہ کعبے میں نے اپنا قبضہ جما لیا تھا اور اب کعبے کا پاسباں آ گیا. دنیا کے بت قدوں میں پہلا گھر خدا کا, ہم پاسباں ہیں اس کے, وہ پاسباں ہمارا. کعبہ کی پاسبانی کرانے والا آ گیا. حضور کی ولادت طیبہ پہ سرکار فرماتے ہیں میں جب پیدا ہوا تو شیطان رویا. ابلیس نے منہ پہاڑوں میں چھپا کر رویا. 3 بار رویا نا, چوتھی بار کب رویا؟ حضور فرماتے ہیں جب سورہ فاتحہ نازل ہوئی تب رویا. تو 2 بار تو پہلے رویا, 2 بار بعد میں رویا. ایک مرتبہ میلاد پہ رویا, دوسری مرتبہ فاتحہ پہ رویا. جناب رونے کا میٹر اس کا بنا ہے. اب اگر اس کے رونے میں شامل ہیں تو یہ پرابلم آتا ہے. ہم نے سوائے ابلیس کے کسی کو نہیں کہا ہے. ہم نے سوائے ابلیس کے, اور نہیں تو میرا غریبان ہر آدمی کے ہاتھ میں ہے. بتائیے کہ سوائے کا معنی جماعت ہوتی ہے, سوائے کا مطلب زیادہ لوگ ہوتے ہیں. سوائے ایک آدمی کی only 1% سے ہمارا پرابلم ہے اور آپ کا بھی ہے. اور اتنا بڑا پرابلم ہے کہ ہم کو اللہ کو رحمان و رحیم بعد میں کہتے ہیں. پروردگار عالم نے قرآن کریم میں حکم دیا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. جب بھی میرا قرآن پڑھو تو پہلے شیطان کو رجیم کہہ لو, مردود کہہ لو. تو آپ بتائیں کہ اگر حضور علیہ السلام پر اترنے والا قرآن رحمان بعد میں کہنا ہے, رحیم بعد میں کہنا ہے, شیطان کو رجیم پہلے کر لینا. اور اگر یہ مسئلہ نہ ہوتا تو اپنے اوپر لیتے. اب تھوڑی سی پرابلم ہے, وہ بھی میلاد پہ رویا تھا, فاتحہ پہ رویا تھا. اگر معاملات پہلی کر جائیں تو اپنے اوپر لینے کا طریقہ تھا کہ نہ لیے ہوتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ لے کر اپنے اوپر لیا جا رہا ہے تو یہ دریدہ ذہنی ہے. 100 سال سے ہمارے اکابرین علماء نے کہا کہ ہم نے ہرگز کسی کو ٹارگٹ نہیں کیا, لیکن جب ربیع الاول آئے گی تو ایک کلپ آ جائے گی. جو رسول بلال ولادت میں نہیں منایا تھا تو ابلیس ہے. کون کہہ رہا ہے؟ ہم نے کہا کہ کوئی نہیں مناتا تو ابلیس ہے. ہم نے کہا سوائے ابلیس کے سب بنا رہے ہیں. ہم تو آپ کو رسول کی میلاد بنانے والا مان رہے ہیں. ہم تو آپ کو امتی رسول کا مانتے ہیں. ہم نے سوچا طریقہ الگ ہوگا. آپ اپنے گھر میں بناتے ہوں گے, آپ رسول پہ درود پڑھ کے بناتے ہوں گے, آپ حضور اکرم علیہ السلام کو خراج عقیدت پڑھ کے بناتے ہوں گے. ہم نے تو صرف ابلیس کو کہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے اوپر لے رہے ہیں اور پھر ہمارے جماعت پر بخار بھی ڈالتے ہیں تو یہ کسی صورت درست نہیں ہے. اس وجہ سے قرآن کریم کی رسائل مبارکہ کو میں نے اپنی گفتگو کا موضوع بنایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. پروردگار عالم نے اپنے محبوب مکرم کو رحمت بنا کر بھیجا, پوری دنیا کے لیے رحمت. اور یہ آج پوری دنیا کے اندر نبی کریم علیہ السلام کے جلوس منائے جا رہے ہیں. یہ تو اللہ بھلا کرے یوٹیوب کا. کچھ دنوں پہلے ہمیں بتایا جا رہا تھا صرف یہی منایا جا رہا ہے. یہ تو یہ آیا تو معلوم ہوا صرف وہی نہیں منایا جا رہا جس کی دلیل دی جا رہی ہے, ورنہ